बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खबर के साथ, मैं हूं आज़म अब्दुल रज़ाक। नाजरीन, आज हम बात करने वाले हैं कराची की, सिंध की और यहाँ पर रहने वाली अवाम की। हम आज बात करेंगे अवामी, आज हम बात करेंगे अवाम के मसाइल के ऊपर। नाजरीन, एम के एम की आज रैली है और एम के एम जो है भरपूर अंदाज में अपना पावर शो कर रही है, लेकिन बात यह है कि ये एम के एम की जो आज रैली है इससे फ़ायदा क्या होगा। एम के एम की रैली जो है वो एम के एम की जो रैली जो है वो बल्दियात के खिलाफ है। जो भी नया बल्दियाती कानून पेश किया है पीपल्स पार्टी ने, उसके खिलाफ जो है ना वो रैली निकाली जा रही है। नाज़रीन, आखिरकार ये सियासी जमातों को अवाम के बारे में ख्याल कब आएगा? आखिर इनको अवाम का ख्याल कब आएगा? छोटे छोटे बच्चे उस रैली में मौजूद हैं, छोटे छोटे बच्चे उस रैली में मौजूद हैं और पुलिस की तरफ से लाठी चार्ज और शेलिंग भी की जा रही है। और वीडियोस फुटेजेस आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि किस तरह पुलिस जो है वो शेलिंग कर रही है। इसी पर बात करने के लिए हमारे टेलीफोन लाइन पर मौजूद है साजिद अहमद साहब एम के एम से। बहुत शुक्रिया साजिद साहब प्रोग्राम में टाइम देने के लिए। बताएंगे क्या सूरत हाल है रैली की इस वक्त? जी सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, नंबर वन, एक तो कोई लड़ने की मूड से एम पाकिस्तान वहां नहीं गई थी, बल्कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें इस काले कानून के खिलाफ एहतजाज कर रही हैं। और सिर्फ अलहम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त सिंध में है जो कि इसको सपोर्ट कर रही है, बल्कि उसे नाफिज किया है ताकत की बुनियाद पर। फिर आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक डिक्टेटर चेहरा सामने आया है और दुनिया ने देखा गया खवातीन पर, उस रैली के अंदर बच्चे भी थे, शेयरिंग की, डंडे मारे, MP सदाकत का सर पे डंडा लगा जिससे वो जख्मी हो गए, उनको गिरफ्तार भी कर ली, कारखानों को गिरफ्तार किया, खवातीन को तो कुछ हमारे पास इतलात आने गिरफ्तार किया है। अच्छा, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये सब कुछ करके समझ रही है कि ये शायद ये अमल करके रैली को एहतजाजी मुजाहिदीन को डिस्पर्स करके ये शायद कामयाब हो गए, तो इनकी बोले इंशाल्लाह ताला ये एहतजाज का सिलसिला पूरे शहर में फैलेगा और इसका भरपूर इनको जवाब दिया जाएगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। गुज़श्ता 13.5 साल से इसी किस्म की बदमाशी, गुंडागर्दी, जाती नाइंसाफी इस शहर, इस सूबे के लोगों के साथ करनी है। एक चीज मैं वाज़ेह करते चलूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से एम के एम की लड़ाई है, किसी कौम से किसी जबान से लड़ाई नहीं है। बाकी सिंध में रहने वाले सिंधी, बलोच और दीगर कौमें तो लोग हमारे भाई हैं। पीपल्स पार्टी सिर्फ कराची नहीं मतलब बल्कि सिंध के अंदर से रहने वाले गरीब आइयों किसानों के गरीबों के साथ भी उन्होंने नाइंसाफी की है। वहाँ कोई डेवलपमेंट की नहीं है, स्कूल नहीं है, हॉस्पिटल्स नहीं है, कॉलेजेस कुछ भी नहीं है यार ना वहाँ पर। और बिल्कुल इस तरह से बने बनाए शहर को भी इन्होंने गाँव देहात में तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं, इस शहर को भी। और एम पाकिस्तान ये हरगिज़ नहीं होने देगी। गुज़श्ता कुछ अरसों से इनकी अक्सर रहनुमाओं के भी हम देख रहे हैं, जिस पार्टी वो समझ रहे हैं कि शायद वही आगे बदमाश अकेले रह गए और बाकी सबको बदमाशी की पुलिस स्टेट बनाया हुआ है पूरे सूबे, इस पूरे प्रोविंस को पुलिस की बुनियाद पर। पुलिस की गुज़श्ता दिनों में अच्छी तरह याद है कि अभी आपको भी अंदाजा होगा चीज का। गुज़श्ता 5-6 दिन पहले में एमके में कारकुन को शहीद किया गया, शहीद भी वो हुआ और छापे भी पर उन्हीं घर में मारे जा रहे हैं और पुलिस ने मारा भी, तशद्दुद भी किया खवातीन को। ये हमें यहाँ पे दौरान दिया जाएगा। इस शहर में जीते जागते लोगों का शहर है, टैक्स देने वालों का शहर है। उसका हर साल 2.5 करोड़ रुपए से सिंध गवर्नमेंट को शहर टैक्स देता है। इसलिए देता है कि जूते मारे, इसलिए देता है टैक्स शहर की हमारी खवातीन पर लाठी चार्ज करें, इसलिए शहर को टैक्स देता है कि यहाँ शेलिंग करें, लोगों पर, मासूम बच्चों पर एहतजाज करना है, उन पर शेलिंग करें। इनकी गुंडागर्दी हरगिज़ इस शहर में नहीं चलने देंगे, इस सूबे में नहीं चलने देंगे इंशाल्लाह ताला। और आज जो कुछ भी इन्होंने किया तहरीक की शुरू हारेगी, पूरा ये एक मूव बनेगी आगे चल के इंशाल्लाह ताला। और पीपल्स पार्टी ने 3.5 साल के बाद जो इस शहर के साथ जनता की उसने कहा गया है कि उसका ये नगद होगा वक्त में इंशाल्लाह ताला। आज पाकिस्तान की कोई जमात मुजाहिद कर रही है, जाने की जरूरत के माहौल जाने की जरूरत किसी ने नहीं, सिर्फ एम ने जरूरत की है। वो जरूरत है तो जरूरत की है और आगे इंशाल्लाह ताला इनको भरपूर का जवाब दी है। और ये इन्होंने समझे आपने ये समझ अभी आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने ये काम करके बहुत गलत स्टेप ले लिया और इंशाल्लाह ताला इस शहर के नौजवान, इस शहर के खवातीन बच्चे बताएंगे कि उन पर लाठी चार्ज का, उन पर शेलिंग का, उन पर ज्यादती का वो किस तरह से आगे चले करते हैं, इसका अंदाजा इंशाल्लाह हो जाएगा। अच्छा सारी साहब,
जमात इस्लामी पिछले कई दिनों से जो है ना वो एहतजाज कर रही है, उन पर लाठीचार्ज नहीं हुआ, क्या वजह है कि एमकेएम की आज रैली आज ही जो है वो बरामद हुई और आज ही उनके ऊपर लाठीचार्ज हुआ, इसकी क्या वजूहत है? हाँ, बहुत अच्छा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन आपने क्वेश्चन किया। देखिए अभी कुछ अर्से कुछ दिन पहले भी एमकेएम ने एक मुजाहरा किया था, तमाम जमातें भी जिसमें जीडी भी थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। इससे पहले एमकेएम ने एक गोलमेज कॉन्फ्रेंस नहीं है, बल्कि जमात इस्लामी ने किया जमातों को। आज जिस तरह से उस पार्टी ने भी मुजाहरा किया, सीएम हाउस में एमकेएम ने मुजाहरा किया, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीएम ने पुलिस ने कुछ काम करवाया, वो समझते हैं कि ताकत लेंगे और अंदाजा है दे सकता है वो पाकिस्तान है, उसके अलावा इनको एकदम खाली खुली सियासत बिल्कुल नहीं जाती, जैसे हम कहीं जाके बैठे के लिए दूसरों का रहे थे, हम कराची के बता रहे सीएम सिंह और पाकिस्तान पार्टी को है कि यही इस शहर से पेंशन है, यही यहाँ के बासी हैं, यही यहाँ के रहने वाले, यही लोग हैं जो यहाँ का टैक्स देते हैं, टैक्स देने वाले हैं, यही लोग हैं जो कि हुकूमतों का तख्ता माजी के मुस्तकबिल में भी माजी में गिराया उन्होंने तख्ता, और आगे चल के भी इनका बहुत अहम रोल है जो देखेंगे। उनको हम रहा है, उनको नहीं जमाती बड़ी हिम्मत भी नहीं की कि यहाँ कर करती सब मुकाबत भी सब मिलकर इस बात पर जो इस पर हम मुजाहरा करते हैं, विचार करते हैं, हम सबको दावती मर दिया, लेकिन मगर आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अंदाजा हो गया है, यही शहर के बासी हैं जो सेम हाउस में बड़े हाउस के अंदर घुस सकते हैं, जो बिलावल हाउस के अंदर भी घुस सकते हैं, और जिनको अंदाजा है कि इस शहर को मुस्तकबिल में खोल भी सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। अच्छा, मास्टर साहिब साहब टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, अमजद आफरीदी साहब रहनुमा है पीटीआई की, आप भी हमारे साथ रहिएगा, उनसे बात करते हैं। अमजद साहब, किस तरह देखते हैं आज जो पीपल्स पार्टी की के खिलाफ आज जो रैली निकली एमकेएम की, और उस तरफ से पुलिस की शेलिंग और मुख्तलिफ मज़ाहिमत जो है ना वो उनका सामना करना पड़ा, तो किस तरह देखते हैं आप इस आज की इस रैली को और पुलिस की तरफ से जो रिएक्शन आया है उसको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ है आज जो हुआ है, इससे पहले टंडोला यार में हुआ है, हम इसकी मजम्मत करते हैं। जमात इस्लामी का धरना हो चाहे एमकेएम की रैली हो कराची, तो सबसे पहले ये पाकिस्तान के रहने वाले और सूबे सिंध के शहरी हैं, इनके भी हकूक हैं। हर शख्स को, हर आदमी को, देखें ये कराची की किसी सियासी पार्टी नहीं, एक आम आदमी के ये मसाइल हैं। बल्दियाती लोकल बॉडीज जो इलेक्शन के हवाले से, तरमीमी एक्ट के हवाले से लोग निकले, हर बंदे को जाना चाहिए, कोई इसमें दो राय नहीं है। इन्होंने जिस तरह से सिंध हुकूमत ने जो अवाम के साथ जुल्म किया है, जो तशद्दुद किया है, जो हालत है जो हम मीडिया पर देख रहे हैं, ये पाकिस्तान का फेस नहीं है जो दिखाया जा रहा है। और मुझे समझ नहीं आ रही, एक हुकूमत, सूबाई हुकूमत हमारी सिंध जिस शहर में हम रहते हैं, मुझे नहीं समझ आ रही ये किस बिना पर लोगों पर जुल्म कर रहे हैं और चाहते क्या है। इन्होंने तो पहले तबाही के दाने पर पहुंचा दिया है इस पूरे सूबे को, 14 सालों के अंदर तबाह बर्बाद कर दिया, हर एक इदारा तबाह बर्बाद किया है, कोई इदारा इन्होंने ठीक नहीं छोड़ा। आज मैं मुख्तलिफ चैनल्स के साथ कॉलेज में विजिट किया, 18 सालों से एक स्टूडेंट कॉलेज में नहीं आया। हम गए, स्कूल के अंदर गए, वहां हमने तबाही के जो मनाजिर देखे, ये बल्दिया टाउन की बात कर रहा हूँ, और हम वहां से फिर चले गए ये जो हॉस्पिटल वगैरह, वहां पर देखा कोई निजाम जिंदगी नहीं है। इन्होंने करके क्या दिया 14 सालों के अंदर, और ये आज एक नया कानून लागू करना चाह रहे हैं कराची सिंध की आवाम के ऊपर। इस तरह के जिस तरह के ये मुतालिम उठा रहे हैं, एक तो ये इंतहाई करप्ट और कब्जा माफिया हुकूमत मुसल्लत होगी सिंध की, और जो इनके कारनामे जो कराची के शहरियों के साथ जो जुल्म किए जा रहे हैं, इसके खिलाफ जितनी भी मजम्मत की जाए कम है।
اچھا، ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ بلدیاتی قوانین کے خلاف جو ہیں وہ ساری سیاسی پارٹیز جو ہیں وہ ظاہر ہے وہ ایک پیج پر ہیں ایک طرف، اور ایک طرف پیپلز پارٹی ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ یہ جو قانون ہے یہ کراچی کے، سندھ کے حق میں ہے. تو آپ کس طرح دیکھتے ہیں امجد صاحب اس کو؟ یہ کس طرح سے سندھ کے حق میں؟ اچھا، ہم ساری پولیٹیکل پارٹی نے، ایک عام آدمی بھی اس سے ڈسٹرب ہو رہا ہے، کیونکہ 14 سالوں کے اندر انہوں نے کچھ ڈلیور نہیں کیا ہے، زمین پر کچھ لگا ہی نہیں ہے. اب جب بلدیاتی دیکھیں جب لوکل ترمیمی ایکٹ یا آپ کا لوکل باڈی الیکشن کروایا اسی لیے جاتا ہے کہ وہ علاقے کے کام کریں. اور جو پیپلز پارٹی نے کیا ہے اس میں تو بنگیوں کے بھی جو صفائی کرتے ہیں، جو علاقے کی صفائی کرتے ہیں، ان کے بھی اختیارات صوبائی حکومت نے اپنے پاس رکھ لیے ہیں. اختیار کیا دیے ہیں ان کو؟ کیوں لوگ ہلکے بلدیات میں الیکشن لڑیں گے؟ لوگوں کی دلچسپی کی صورتحال یہ ہے کہ آپ کے 50% ووٹرز نہیں نکلتے لوکل باڈی الیکشن کے اندر بھی. عام الیکشن میں تو 20% 15% ووٹنگ ہوتی ہے. لوگوں نے ریجیکٹ کیا. اگر دوبارہ اگر یہی کام کرنا ہے تو الیکشن کون لڑے گا؟ اور یہ جس طرح سے پری بارگیننگ کے ذریعے ایک منڈی لگا کر وہاں سے خرید و فروخت کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم ایک میئر پکڑنا چاہتے ہیں، یہ کراچی کا میئر لانا چاہ رہے ہیں، یہ حیدرآباد کا میئر لانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ان کی اپنی کارکردگی کچھ نہیں ہے، کچھ پیسوں کی بنیاد پر لانا چاہ رہے ہیں اور کچھ اس طرح کے قوانین ڈال کے لوگ ہی اس کو ایکسیپٹ نہ کریں اور بائیکاٹ پر جائیں، اس کے بعد پیپلز پارٹی خود ہی قبضہ کر کے بیٹھ جائے. میں تو سمجھتا ہوں سب سے زیادہ جو تباہی ہوئی ہے وہ جو یہ 18ویں ترمیم لگائی تھی آج سے پہلے نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے گٹھ جوڑ کر کے اپنے اپنے صوبے سنبھال لیے تھے، اور آج تباہی، آج ایک عام آدمی جس طرح سے تباہ ہو رہا ہے، آج ایک چھوٹی چھوٹی بستیاں، چھوٹے چھوٹے علاقے، چھوٹی چھوٹی گلیوں کا جو حال ہے اس کی ذمہ دار یہی حکومتیں جنہوں نے گزشتہ 40 سال میں تباہی کی ہے. اچھا، یہ جو ترمیمی جو آپ کو صوبوں کو خود مختاری جو ہوئی تھی اس میں آپ کی اتحادی پارٹی ایم کیو ایم بھی اس وقت جو ہے نا وہ کافی سٹرونگ تھی، تو انہوں نے کوئی اس کے اوپر کوئی مزاحمت کی تھی؟ دیکھیں اس میں ابھی آپ کے ساتھ ہے نمائندہ ایم کیو ایم کا، آپ ان سے ان کی رائے لیں. ہم یہ یقین رکھتے ہیں، دیکھیں آج جو ایم کیو ایم کی ریلی میں لوگ ہیں یا جو جماعت اسلامی کے ریلی میں لوگ ہیں وہ عام کراچی کے شہری ہیں. وہ کبھی پی ٹی آئی کو ووٹ دیتے ہیں، کبھی ایم کیو ایم کو ووٹ دیتے ہیں، کبھی جماعت اسلامی کو ووٹ دیتے تھے، مختلف جماعتوں کو. وہ یہاں کے شہری ہیں، رہنے والے، ان کے حقوق ہیں. اس طرح سے نہیں ہوتا کہ آپ 20 دن سے وہاں بیٹھے ہوئے اسمبلی کے باہر آپ بات کرنے نہیں چاہ رہے. آپ سمجھتے کہ اپنے آپ کو آپ کیا تاثر دینا چاہ رہے ہو آپ. اور اس کے علاوہ آج جو آوازیں اٹھ رہی ہیں لسانیت کی ہر جگہ، دیکھیں کراچی یا سندھ یہ تمام قوموں گئے، ہم پاکستانی ہیں، سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، اس کے بعد پاکستانی ہیں. یہ کراچی ہمارا ہے اور ہم اپنے بھائیوں کے لیے آواز اٹھائیں گے، چاہے وہ کسی بھی قوم سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو. وہ کراچی کا شہری ہے اور اس کے اپنے حقوق ہیں. اچھا، تو آج جس طرح میں نے بھی یہی سوال کیا تھا شاہد صاحب سے بھی اور آپ سے بھی کہ کیا وجہ ہے کہ ایم کیو ایم کی ریلی پر جو ہے وہ پولیس کا ریئیکشن آیا اور جماعت اسلامی پچھلے کئی دنوں سے ایک ڈیرے ڈال کے بیٹھی ہے سندھ اسمبلی کے باہر، اس کے اوپر کوئی اس طرح کا ریئیکشن نہیں آیا، حالانکہ وہاں بچے خواتین موجود ہیں. کیا مذاکرات طے نہیں پائے پولیس کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ ٹیبل ٹاک کرنے کی کوشش کی گئی؟ دیکھیں پیپلز پارٹی سندھ کے اندر خود بربادی اپنی دیکھ رہی ہے مستقبل میں. وہ اس وقت ڈسٹرب ہو گئے ہیں. انہوں نے اسی طرح کے ڈرامے بازی کر کے یا لسانیت پر اس کو لے کر جانا ہے، سندھی اور مہاجر کی لڑائی کروا دینی ہے یا پٹھان سندھی کی لڑائی کرا دینی ہے. انہوں نے دیکھیں، انہوں نے سیاست 30-40 سال اسی طرح سے کی معذرت کے ساتھ. جو اب معاشرہ سمجھ چکا ہے، وہ چیزیں جانتا ہے، یہ غلط طرف لے کر جا رہے، بکھلائے ہوئے ہیں اس وقت، کیونکہ انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا. اربوں روپے جو لگے ہیں گزشتہ 14 سالوں کے اندر اس کا آڈٹ ہو جائے. میں تو کہتا ہوں آپ نے کل جو میونسپل کمشنر جو کرنگی کا پکڑا گیا اس سے کتنا بڑا خزانہ نکلا ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ 5-6 ضلعوں کے اور میونسپل کمشنر کے آپ ریکارڈ نکالے، اور جو آج تک جو ڈیوٹی کر کے گئے ہیں، جو رہے ڈپٹی کمشنر، آپ ان کے ریکارڈ نکالے دیکھیں. سر وہ میونسپل کمیشن کس پارٹی کا تھا ساجد صاحب؟ جی وہ میونسپل کمشنر کس پارٹی کا تھا؟ جس پارٹی نے لگایا ہوا تھا اسی پارٹی کا تھا، پیپلز پارٹی کا تھا. صوبائی حکومت کے یہ پیسے دے کر آتے ہیں، ڈپٹی کمشنر لگائے جاتے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے وہ پیسے پورے کرنے پڑتے ہیں. جن کے گھر سے کل جو ہے نا وہ سونا وغیرہ برآمد ہوا ہے، کافی نقدی برآمد ہوئی، میونسپل کمشنر تھے کورنگی کے. جی جی.
ہاں تو جی آپ کنٹینیو کیجیے. جی وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے لگائے گئے تھے. آپ کو میرے خیال سے کراچی کے ہر شہری کو پتا ہے کہ جو بھی ڈپٹی کمشنر کا یا پولیس کا کانسٹیبل بھی آتا ہے وہ بھی بلاول ہاؤس میں حصہ جاتا ہے اس کا, اور پیسے دے کر لگتا ہے. تو تمام یہ چیزیں دیکھیں, تمام شہری, کراچی کے شہری, سندھ کے شہری جانتے ہیں جو صورتحال ہے. تو وہ انہی کا ڈپٹی کمشنر تھا. میں تو کہہ رہا ہوں کہ باقی ڈپٹی کمشنر کو بھی آپ ان کے ایسٹ چیک کریں, بڑے بڑے خزانے یہاں سے نکلیں گے. اچھا یہ بتائیں کہ پچھلے کئی سالوں سے ایک صوبے کی بات ہو رہی ہے, ایم کیو ایم نے ہمیشہ ایک بات کی ہے اور وہ کی ہے کہ ہمارا الگ صوبہ ہونا چاہیے. اگر الگ صوبہ ہوتا تو شاید یہ چیزیں نہ ہوتی. تو ساجد صاحب آپ سے سوال ہے کہ ایم کیو ایم جب اقتدار میں تھی, وہ اسٹرانگ اپوزیشن بھی رہی سندھ کی بھی, اور کافی عرصے تک انہوں نے رولنگ پارٹی بھی رہی, تو کس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس وقت صوبے کی ڈیمانڈ کیوں نہیں کی, اور اس وقت وہ صوبے کیوں نہیں بنا پائے, حالانکہ ان کا فوکس رہا ہے اس چیز پر کافی حد تک؟ ساجد صاحب جو ہے وہ, ان کی مجھے لگتا ہے کہ کال جو ہے وہ ڈراپ ہو گئی ہے. امجد آفریدی صاحب, جس طرح آپ نے کہا, اچھا ساجد صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ ساجد صاحب کی کال ڈراپ ہو گئی ہے. اچھا جی, امجد آفریدی صاحب, یہ سوال میں آپ سے, ظاہر ہے آپ بھی ان کے اتحادی ہیں, تو یہ سوال میں آپ کی طرف لے آتا ہوں کہ کیوں آخر ایم کیو ایم صوبہ نہیں لے پائی, جبکہ ان کو معلوم ہے اور بڑی اسٹرانگ اپوزیشن رہی ہے سندھ میں؟ دیکھیں, صوبوں کے حوالے سے نا انتظامی بنیاد پر صوبے بننے چاہیے. لسانیت کے بغیر صوبے بنانے چاہیے, صوبے بننے چاہیے. ملک کی ترقی جتنے صوبے زیادہ ہوں گے کام اچھا ہوگا, اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. پی ٹی آئی کی رائے. باقی آپ ایم کیو ایم کا سوال کر رہے ہیں, وہ ان کے نمائندے موجود ہیں, وہ بہتر طریقے سے جواب دیں گے کیونکہ وہ ان کے ساتھ کولیشن میں تھے. پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا کوئی نہ ہمارا کوئی کولیشن ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ سندھ کی جو تباہی ہے اس کی ذمہ دار پیپلز پارٹی ہے, اور عوام کو اس محض پر لانے. مجھے ایک بھی بتا دے کہ ایک جگہ چیک اینڈ بیلنس ہو. ان کے جو اے سی لگے ہوئے ہیں, اسسٹنٹ کمشنر جو لگائے ہوئے ہیں, انہوں نے ریٹ لسٹ پر کہیں 3 سال ہو گئے, ریٹ لسٹ ہی نہیں نکلی. اپنی مرضی سے دودھ والا اپنی مرضی سے دودھ بیچ رہا ہے, آٹے والا اپنی مرضی سے آٹا بیچ رہا ہے. یہ ایک ڈرامہ بازی مچی ہوئی ہے اور عام غریب آدمی کو اس سے نقصان ہو رہا ہے. سیاست تو ان کی چمک رہی ہے. یہ مہنگائی کا تو انہوں نے ڈرامہ بنایا ہوا. ہم نہیں کہہ رہے مہنگائی نہیں ہے, مگر جو سندھ کے اندر صورتحال ہے وہ ایک الگ طرح سے. مہنگائی یہاں میں کہہ رہا ہوں 10 گنا زیادہ ہے پنجاب سے. ٹھیک ہے. امجد صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر جو ہے نا غلام جیلانی صاحب, رہنما ایم کیو ایم ہے, رہنما پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. اب ان سے بات کرتے ہیں کہ جیلانی صاحب آپ رہنما ہیں ایم کیو ایم کے, آپ بتائیے گا کہ کس طرح دیکھتے ہیں آج کی جو ریلی نکل رہی ہے, اس پہ اوپر شیلنگ بھی ہوئی. امجد صاحب بھی ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ہمارے ساتھ, رہنما ہے پیپلز پی ٹی آئی کے. جیلانی صاحب کس طرح دیکھتے ہیں پولیس کی شیلنگ؟ پیپلز آپ ایم کیو ایم پر ہوتی ہے لیکن جماعت اسلامی پر نہیں ہوتی, کیا ٹیبل ٹاک نہیں ہو پاتی؟ میرے بھائی, پیپلز پارٹی کا رویہ وہی ہے, حاکمانہ, جاہرانہ, وڈیرانہ. صحیح ہے, اس کو بھی انہوں نے دادو, کشمور, سکھر, راجن پور بنایا ہوا ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ بھی لوگ جو ہیں جس کو مرضی چاہے مار دیں گے, چاہے وہ کورٹ میں ہو موجود, اس کو وہاں پہ کلاشن کے ذریعے مار دیں, وہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان سے. آج انہوں نے جو کیا یہاں پر خاص طور پر جو ہے جو خواتین کے ساتھ انہوں نے رویہ اختیار کیا, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے اس اقدام کی, میں سمجھتا ہوں کہ وہ کم ہے. جس طریقے سے انہوں نے نہتی ماؤں بہنوں پر جو ہے واسو گیس کے شیل پھینکے, ان کی گودوں میں بچے تھے, وہ بچے زمین پہ گرے, خواتین زخمی ہوئیں. اگر ان کو اتنا شوق ہے لڑنے کا تو بولیں کہ بھائی آ کے لڑ لیں, پہلے بھی لڑے ان کے ساتھ, اور انشاءاللہ آئندے بھی اب ان کے ساتھ جو ہے جنگی ہونی ہے. جس طریقے کا رویہ انہوں نے شہر کراچی کے ساتھ رکھا ہوا ہے, اپنی مرضی کے قوانین لا رہے ہیں, اپنی مرضی سے سب کچھ کر رہے ہیں, تو اب ایسا نہیں ہوگا. خالد مقبول صدیقی بھائی گزشتہ 2 مہینے سے 3 مہینے سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہماری بات کو سنا جائے, چاہے وہ اعلیٰ عدلیہ ہو, چاہے وہ سینیٹ ہو, چاہے قومی اسمبلی ہو, چاہے صوبائی اسمبلی. کون سا ایسا فورم ہے جس پہ ایم کیو ایم نے جو ہے آواز نہیں بلند کی؟ لیکن ہماری کسی آواز کو کہیں پہ بھی نہیں سنا جا رہا. تو انشاءاللہ اب روڈ پر آ گئے ہم لوگ, اور اب پوری دنیا ہماری آواز سنے گی کہ ایم کیو ایم جو ہے, جس کو یہ لوگ سمجھ رہے تھے ختم کر دیا, دفن کر دیا, اب ان کو نظر آئے گا کہ ایم کیو ایم جو نہ دفن ہوئی ہے نہ ختم ہوئی ہے,
اور انشاءاللہ اب ان کو پہلے والی MKM جو ہے نظر آئے گی. اور ابھی ہم پرامن ہیں, جیسے ہمارے بڑے کوئی فیصلہ کریں گے انشاءاللہ. ابھی کچھ دیر بعد جو ہے پریس کانفرنس بھی ہے, تو پھر اس لائے عمل پہ جو ہے انشاءاللہ جو ہے عمل کیا جائے گا. سر آپ کو نہیں لگتا کہ جس طرح کی رد عمل دونوں پارٹیز کی طرف سے, زیادہ تر پیپلز پارٹی کی طرف سے ہے, اور جس طرح آپ نے کہا کہ اب تو جنگی ہوگی, تو سر آپ کو نہیں لگتا کہ اگر لڑنے کی بات آئی تو دوبارہ کراچی میں جو ہے نا وہ حالات کشیدہ ہو سکتے ہیں جس طرح پہلے کئی سال رہے ہیں؟ سرور بھائی اور کیا کریں مجھے بتائیں, اس کے علاوہ کون سا راستہ چھوڑا پیپلز پارٹی نے؟ پریس کلب پہ مظاہرہ کر لیا, مختلف جگہوں پہ دھرنے دے دیے, بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کر لی, لیکن یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہمارے پاس 100 MPAs ہیں, ہم جنگل کے بادشاہ ہیں, جو مرضی کریں, کوئی ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا. قانون جو ہے وہ ہم ہاتھ میں لینا نہیں چاہتے بالکل بھی, لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی مجبور کر رہی ہے کہ شہر کے حالات کو جو ہے خراب کرنے میں جو ہے اپنا کردار ادا کر رہی ہے, کسی بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے. اور آج خواتین پر جو ظلم ہوا ہے اس کا حساب انشاءاللہ پیپلز پارٹی کو ضرور دینا پڑے گا, کہ کراچی کے نوجوان, کراچی کے لوگ جو ہے وہ اتنے کمزور نہیں ہے کہ ان کی ماں بہنوں پر ہاتھ ڈالا جائے, ان کے اوپر شیلنگ کی جائے تو وہ خاموش بیٹھیں گے. نہیں, کیا وجہ ہوئی کہ پولیس کو شیلنگ کرنی پڑی؟ کوئی تو وجہ ضرور رہی ہوگی. کوئی وجہ نہیں ہے, ابھی تو وہاں پہ جا کے لوگ بیٹھے تھے. CM میرا خیال ہے کہ CM صاحب سے کوئی بات ہوئی تھی, یا اور جو لوگ وہاں پہ ہوں گے اندر جو بیٹھے ہوئے تھے, جو ان کی ڈورے ہلا رہے تھے باہر کھڑے ہوئے, ان کی کالے کرتوت والوں کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ایک جاہرانہ عمل ہے. جب ان سے بات ہو رہی ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, پورا امن بیٹھے ہوئے نا, پورا امن, کہیں پہ بھی بیٹھنا MP MNS کا رائٹ نہیں ہے کیا؟ بالکل رائٹ ہے, تو آئینی حق ہے. ٹھیک ہے نا, آپ نے MPS کے اوپر ہاتھ اٹھایا, اتنے بڑے بدماش ہو گئے آپ لوگ, آپ نے کارکنوں پر ہاتھ اٹھایا, آپ نے خواتین کے اوپر لاٹیاں برسائی. تو بھائی یہ سارے کام MKM نے پہلے بہت کیے ہیں. آج اگر آپ اتنی اونچی دیواروں میں بیٹھے ہوئے تو کل آپ دیواروں سے باہر بھی نکلیں گے. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ MKM دوبارہ اسی طرح آئے گی جس طرح پہلے تھی؟ ہم نہیں چاہ رہے, میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ ہم نہیں چاہ رہے کہ ہم کوئی ایسا اقدام اٹھائیں, لیکن یہ مجبور اتنا کر دیا ہے انہوں نے شہر کراچی کے لوگوں کو کہ پولیس کی غنڈہ گردی, جہاں مرضی چاہے جو ہے موبائل لے کے گھس جاتے ہیں, جہاں مرضی چاہے جو ہے وہ اپنا کام کر رہے ہیں. لوگوں پورا شہر کراچی جو ہے وہ چوری ڈکیتی کی وارداتوں سے پریشان ہے. اب مجھے بتائیں کہ لوگ کیا کریں؟ روزانہ کراچی میں صرف ڈکیتی کی واردات میں 5 سے 6 لوگ, 4-5 لوگ جو ہے وہ فائر کی زد میں آ کے جا رہا, کوئی بیچارہ مزاحمت کر لیتا ہے کہ 2 وقت کی روٹی کے پیسے وہ لے کے جا رہا ہے, اس سے 200 روپے کا, 400 روپے کا, 1000 روپے کا موبائل ہوگا اس کے پاس. تو یہ ساری انہوں نے شہر کراچی کو دبئی سمجھ رکھا اپنے لیے. کراچی کا پیسہ ہے جس کے اوپر یہ پل رہے ہیں. اچھا جی, اچھا ایک سوال تھا میرا, میں آپ سے پہلے رہنما تھے MKM کے, ان سے ان کی کال کٹ گئی. ایک سوال ہے, میں وہ سوال جو ہے وہ میں چاہتا ہوں کہ میں بریک لے لوں, بریک کے بعد وہ سوال میں آپ سے ضرور کروں گا. برائے مہربانی دونوں رہنما ہمارے ساتھ رہیے گا, بریک کے بعد دوبارہ ملاقات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے آج کی ریلی کے اوپر, اور ریلی کے اوپر فائرنگ پر, جہاں پہ خواتین اور بچے بھی موجود ہیں اور ان کے اوپر شیلنگ کی گئی اور کافی بھگدڑ وہاں پر مچی, اور وہاں پر MPA MNAs اور رہنما ہیں MKM کے جو موجود ہیں, ان سے ہماری بات ہو رہی تھی. ہمارے ساتھ امجد آفریدی ٹیلی فون لائن میں موجود ہیں, رہنما PTI. ساجد احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, لیکن اب وہ جو ہے ان کی کال ڈراپ ہو گئی, تو ہمارے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جیلانی صاحب موجود ہیں. جیلانی صاحب بہت شکریہ, اور آفریدی صاحب بہت شکریہ, آپ لوگ دونوں موجود ہیں ہمارے ساتھ. میرا سوال تھا جیلانی صاحب آپ سے کہ جب MKM اقتدار میں تھی اور کافی اسٹرانگ اپوزیشن تھی MKM کی, اور MKM کے بغیر کراچی ہل نہیں سکتا تھا, کراچی میں ایک بڑا انفلوئنس تھا, ایک جتنی بھی سیاسی پارٹیز کراچی میں اپنا سیاسی سرگرمیاں کرتی تھیں وہ ضرور MKM کے ساتھ اتحاد میں ہوتی تھیں یا ان کے ساتھ کولیبریشن میں ہوتی تھیں. اس وقت ہمیشہ مینڈیٹ رہا ہے, ہمیشہ فوکس رہا ہے MKM کا کہ وہ صوبے کی طرف جائیں. تو جب MKM جو ہے اقتدار میں تھی اور اسٹرانگ اپوزیشن تھی, اس وقت صوبہ کیوں حاصل نہیں کیا گیا, کیوں اس پر بات نہیں کی جاتی؟ میرے بھائی جتنی بھی جماعتیں اگر MKM اقتدار میں تھی جس وقت کچھ عرصے کے لیے, تو اس وقت جو ہے اس وقت بھی ہمارے پاس نمبر آف کوانٹٹی وہ نہیں تھا جو صوبے کی حاصل کرنے کے لیے چاہیے تھا, جو ریکوائرمنٹ تھی. جو جماعتیں ہمارے ساتھ ہیں اس میں زیادہ تر جماعت جو MPS تھے ان کا تعلق اندرون سندھ سے تھا, جس کی وجہ سے جو ہے MKM وہ کام نہیں کر سکی. اور
इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इस पर काम कर रही है, और जैसे ही राब्ता कमेटी कोई फैसला करेगी तो इस हवाले से भी जो है वो तमाम चीजें आवाम के सामने लाई जाएंगी। जब जब खुद स्ट्रांग जमात थी MKM, जब आदो आद का फैसला होता था, और अब तो जाहिर है एक इत्तेहाद में भी है और इतनी स्ट्रांग अपोजिशन नहीं है, PTI की अपोजिशन है, तो उस अब कैसे कर लेगी MKM जब अपने इक़्तिदार के वक्त इक़्तिदार में नहीं कर सकी? बयान में जो थे हम, वो मुख्तलिफ जमातों के सेलिब्रेशंस थे ना। MKM के पास तो 50 या 52 लोग थे टोटल जी। बाकी लोग जो है उनका ताल्लुक कराची से या हैदराबाद से नहीं था, बाकी पूरे सिंध से भी जमातें थी, वो सब साथ मिलके ही MKM ने हुकूमत बनाई थी ना। और सिंध के लोग नहीं चाहते उनमें से कि वो जो है वो इस वाली जद्दोजहद में जो है MKM के साथ खड़े हों। अच्छा जी, रशीद साहब बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद थे। सारी साहब, हमारी कोशिश है कि पीपल्स पार्टी से हमारी कोशिश है जानी साहब, किसी को पीपल्स पार्टी से भी हम जो है किसी को पैनल में शामिल करें। तो आप क्या अभी आगे की हिकमत अमली क्या तय पाई है अभी तक की, कि रैली ख़त्म की जाएगी या इस तरह कंटिन्यू रहेगी? सर्दी का मौसम है, बच्चे ख़वातीन भी साथ हैं। देखें, MKM के सीनियर डिप्टी कन्वीनर आमिर भाई ने अभी मीडिया से बात की है, और उन्होंने फौरी तौर पे जो है वजीर आला की से मुस्तफी होने का जो है वो उनको कहा है, और साथ में जो है वफाक से कहा है कि आज IG हुकूम पर जिस तरीके से खवातीन के ऊपर शेलिंग की गई और किस तरीके से उनके ऊपर लाठीचार्ज किया गया, इस पर IG सिंध और DIG से पूछा जाए कि उनको ये हक किसने दिया गया, और खवातीन के ऊपर, महती खवातीन के ऊपर जिनकी गोदों में बच्चे थे, उनके ऊपर इस तरीके से बेरहमाना तशद्दुद करे इंशाल्लाह। अच्छा सारी साहब, एक आफाक अहमद साहब का एक बयान सामने आया, यकीनन आपने देखा और सुना होगा, जिसमें वो लिसानियत की बात जो है वो कर रहे हैं। तो क्या आपको नहीं लगता कि इस तरह के बयानात, चाहे वो पीपल्स पार्टी की तरफ से हों, चाहे वो हकीकी MKM की तरफ से हों, या आफाक अहमद पार्टी की तरफ से, या MKM पाकिस्तान की तरफ से हों, किसी किस्म के इस तरह के बयानात दोबारा लिसानियत को हवा दे सकते हैं? पूरे सिंध में पीपल्स पार्टी कर क्या रही है, मुझे ये बताएं। टंडो अलायाब में दिन दहाड़े कोर्ट के अंदर MKM के सीनियर तरीन साथी को जो है वो शहीद कर दिया जाता है, और फिर उसके अगर प्रोटेस्ट के लिए लोग निकलते हैं, खवातीन निकलती हैं, तो उनके ऊपर यही काले करतूत वाले काले लोग जो हैं, जो पीपल्स पार्टी के गुलाम बने हुए हैं, जिनको अपना कोई ख्याल नहीं है। ठीक है जिलानी साहब, आगे बढ़ते हैं। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद डॉक्टर शादिया सोबिया, पीपल्स पार्टी की रहनुमा है। मैं वेलकम करता हूं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आपको आवाज आ रही है मैडम? कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? अच्छा मैडम, हम बात कर रहे हैं आज की रैली के ऊपर। वहाँ पे खवातीन भी थे और बच्चे भी थे जिनके ऊपर शेलिंग की गई पुलिस की तरफ से। तो क्या ये एक मैं समझता नहीं हूँ कि ये एक एथिक्स है एक रैली के ऊपर चीजों को इस तरह ट्रीट करने के, इस तरह का रिएक्शन देने के? आवाज आ रही है आपको? देखिए जी, जो भी हेलो जी जी शाहिद साहब, आवाज आ रही है आपको? अच्छा, शाहिद साहब की कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई है, मुझे लगता है सिग्नल का कोई इशू है। जाहिर है हम कोशिश करेंगे कि दोबारा इनको हम जो है टेलीफोन लाइन पर लें। जिलानी साहब, बात हम कर रहे थे कि क्या इस तरह के बयानात, जिस तरह आपने कहा पीपल्स पार्टी करती आ रही है, तो क्या दूसरी पार्टीज को भी इसी तरह सोचना चाहिए, इसी तरह के बयानात देने चाहिए कि दोबारा लिसानियत, कभी पठान महाजिर और कभी मुहाजिर सिंधी या पठान सिंधी दोबारा हो सकता है इस तरह? अल्लाह ना करे कि शहर कराची में जो सुकून है वो तबाह हो, लेकिन मुझे बताएं कि जब नहते शहरियों के ऊपर इस तरीके का अमल किया जाएगा, इस तरीके की जारखाना हिकमत अमली बनाते हुए लोगों को पूरी तरीके से रोड के ऊपर मारा जाएगा, जो पुरअमन मुजाहरा कर रहे थे ना, क्यों नहीं पीपल्स पार्टी का कोई नुमाइंदा आके इसको नहीं बोल, इसके खिलाफ जो है बात करता है कि नहीं ये गलत हुआ है। 1.5 से 2 घंटे हो गए इस वाकये को हुए हुए, लेकिन वजीर आला भी सो रहा है, IG
सिंध भी सो रहा है। इस आईजी से पूछा जाए कि किसके हुक्म पर जो है आईजी ने जो है अपने नीचे वाले लोगों को ऑर्डर किया और उसने जो है नहते फेरियों पर जो है वो आंसू गैस फेंका। वहां पे कोई दुकान का शीशा टूटा था, वहां किसी गमले को नुकसान हुआ था, वहां पे किसी ने किसी पुलिस वाले को पत्थर मारा था, लोग बैठे हुए थे ना। और कितनी जगहों पे कराची में लोग बैठे हुए, तो एमकेएम से तकलीफ है। इसको क्या कहेंगे, इसको फिर तासुब कहेंगे ना। तासुब की सजा जो है वो पीपल्स पार्टी खुद बरकरार रखना चाहती है, ताकि वो अंदरूनी सिंध मजे करे और कराची के लोग जो है वो बदर हों, कराची की नौकरियों पे कब्जा करें, ये लोग जाली डोमिसाइल बनाएं। ये लोग किस तरीके, कौन सा ऐसा तरीका है जिससे पीपल्स पार्टी शहर कराची के लोगों को नहीं नोच रही? गिद्ध बने हुए हैं, सबके गिद्ध बने हुए हैं कराची के लिए। अच्छा जिलानी साहब, महंगाई और बेरोजगारी के लिए कभी भी कोई पार्टी जो है ना कराची से नहीं निकलती। अभी जमात इस्लामी अक्सर निकला करती थी, लेकिन अभी वो भी बल्दियाती जो है ना वो इस बिल के खिलाफ निकली हुई है, एमकेएम भी इसी बिल के खिलाफ निकली हुई है। महंगाई खास तौर पर कराची की आवाम बहुत ज्यादा पिस रही है, क्योंकि यहाँ पर गंदम, आटा, चीनी, चावल पैदा नहीं होता, दूसरे सूबों से, और जो हमारा सिंध का सूबा है वहां से मुख्तलिफ शहरों से या मुख्तलिफ देहातों से इकट्ठा होकर कराची में पहुंचता है और मनमानी कीमतों पर जो है वो बेचा जाता है। तो इसके खिलाफ क्यों नहीं निकलती एमकेएम और भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ? सिंध में जो सदर भाई, असल में जमात इस्लामी के बारे में अभी कोई बात करना मुनासिब नहीं समझता। इंशाल्लाह कोई दिन बाद जो है कराची के लोगों को सारी हकीकत पता चलेगी और एमकेएम ही बताएगी लोगों को। और जहां तक आपने गंदम और सब चीजों की बात की, तो क्या पूरे सिंध की जो ज़राई जमीन है उस पे जो गन्ना पैदा होता है, जो उस पे चावल पैदा होता है, जो उस पे आटा पैदा होता है, वो कौन खाता है? तो भाई शहरी इलाके खाते हैं, पूरा पाकिस्तान खाता है। तो भाई उसका कंट्रोल तो सिंध गवर्नमेंट के पास है ना। तो सर मैं यही तो कह रहा हूं कि क्यों नहीं निकलते उसके खिलाफ एहतजाज पे? किसने कहा कि नहीं निकलते? सबसे पहले इस बिल के खिलाफ एहतजाज। सर बिल के खिलाफ नहीं, मैं महंगाई की बात कर रहा हूं, महंगाई और बेरोजगारी की बात कर रहा हूं। सर बिल तो डेवलपमेंट के लिए आ गया, बिल तो एक अलग चीज है, बिल तो अभी आ गया। मैं तो बात कर रहा हूँ पिछले कई सालों से एमकेएम हो या पीपल्स एमकेएम हो, जमात इस्लामी हो, चाहे वो कोई और सियासी तंजीमें हो, वो नहीं निकलते। महंगाई, मेरी बात सुन ले, महंगाई के खिलाफ एमकेएम ने 4 जो है, अल्लाह आपका भला करे, करारदाद जो है वो असेंबली में जमा करवाई हुई है। और मुझे अगर आप टाइम देंगे कल का आपको पहले व्हाट्सएप करेंगे, पब्लिक को दिखा दें, उसके बाद मुझे बात इंशाल्लाह जरूर हम पब्लिक को दिखाएंगे। और मैं देखिए, हम सब कराची के शहरी हैं और हम सब चाहते हैं कराची पुरअमन रहे, और हम सब ये चाहते हैं कि कराची में जो लिसानियत की हवा है वो दोबारा उसको वो हवा ना मिले, जो लिसानियत की आग उसको हवा ना मिले। लिसानियत की आग को हवा मिलेगी तो हम सब परेशान हो जाएंगे। जिस तरह आज कराची की आवाम पीस रही है, आज रैली में कराची की आवाम शरीक थी, हम इसको एमकेएम नहीं कहेंगे, हम कहेंगे कराची की आवाम शरीक थी। तो जिलानी साहब ये किस तरह चीजों को मैनेज हो पाएगा और अब क्या लाहेअमल तय करेगी एमकेएम? जिस तरह भी आपने कहा कि उन्होंने कहा है कि हम मुस्ताफी होने का जो है ना मुतालबा कर रहे हैं, तो अगर खुदा न खास्ता मुस्ताफी नहीं हुए सीएम साहब, तो फिर क्या होगा? मैं सबसे पहले ये बात करूंगा कि शहर का, इस सूबे का जो आईजी है, जो उस इलाके का डीआईजी है, उससे पूछे जाए कि उसको ये शेलिंग करने का इख्तियार किसने दिया, किसके ऑर्डर पे उसने शेलिंग करी खवातीन के ऊपर। ठीक है, उसके बाद हम कोई और बात करेंगे उसके ऊपर जो। ठीक है। अच्छा, डॉक्टर सोबे साहब हमारे साथ दोबारा टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम बैक करता हूँ कि आप मौजूद हैं। डॉक्टर साहब किस तरह देखती हैं शेलिंग को खवातीन और बच्चों के ऊपर जो आज हुई? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर हेलो जी आवाज आ रही है आपकी, आप बोलिए। जी, तो अगर शेलिंग होना बच्चों और खवातीन पे ये एक गलत बात है, लेकिन अगर आप जो टास्क प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कराची के लिए या जो अमेंडमेंट वापस लेने के बाद उनको दिया गया है कि आपने वही जो पहले वाली 90s वाली सियासत थी
وہی آپ نے دوبارہ کرنی ہے، اور پورے سندھ میں، پورے پاکستان میں آپ نے لسانیت کا انتشار پھیلانا ہے. تو میرے خیال میں یہ لوگ اپنا ٹاسک پورا کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو عمران خان صاحب کی طرف سے جو سپورٹ ہے وہ شاید یہی ریزن ہے کہ انہوں نے اپنی امینڈمنٹ واپس لی تھی. اور دوسرا یہ ہے کہ بچوں اور خواتین کے لیے میں بھی یہ کہوں گی کہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر ملک کے حالات، شہر کے حالات خراب ہوں گے تو لا اینڈ آرڈر کو اگر اپنے ہاتھ میں لیا جائے گا تو لیکن جو ہمارے محافظ ہیں وہ تو پھر اس چیز پہ ایکشن لیں گے تاکہ اس شہر کے، اس جگہ کے حالات خراب نہ ہوں. سر کن لا اینڈ تو یہ آرڈرز کو چیز جو جو ہے ہے وہ یہ فالو بھی نہیں لوگوں کیا کو گیا سمجھنی چاہیے. ڈاکٹر صاحبہ، کن لا اینڈ آرڈرز کو فالو نہیں کیا جس کے اوپر یہ لاٹھی چارج اور شیلنگ کی گئی؟ سوری آپ کی آواز کٹ گئی. جی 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 میں کہہ رہا ہوں کہ کن لا اینڈ آرڈرز کو فالو نہیں کیا گیا جس کے اوپر یہ نوبت آئی کہ خواتین اور بچوں کے اوپر بھی لاٹھی چارج اور شیلنگ کرنی پڑی؟ لیکن جی یہ پولیس کا کام ہوتا ہے ہر جگہ پہ. اگر آپ اسلام آباد میں ڈی چوک پہ بھی دیکھیں، اور اگر آپ اسلام آباد کی یا کہیں پہ بھی، پنجاب ہو، کے پی ہو، کہیں پہ بھی اگر کوئی ریلی ہو یا کچھ بھی ہو کرنے کے لیے پولیس اپنے ایکشن لیتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ لاہور میں تو ڈائریکٹ فائرنگ بھی ہوئی ہے، لوگوں کو مارا گیا ہے. تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہوا ہے وہاں پہ. تو یہ چیزیں جو ہے نا کنٹرول کرنے کے لیے پولیس کو اپنا ایکشن لینا پڑتا ہے. نہیں، جب اتنی بڑی کراچی کی عوام جب سڑکوں پر آ گئی تو آپ کو نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو اور پیپلز پارٹی کی قیادت کو عوام سے بات کرنی چاہیے؟ کیونکہ یہ تو کراچی کی عوام ہے، تو کراچی کی عوام سے نکل کر بات نہیں کرنی چاہیے، مذاکرات نہیں کرنے چاہیے؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی ڈائلاگ سے پیچھے نہیں ہٹی ہے. ہمیشہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ آئیں، بیٹھے، بات کریں، کیونکہ بات کرنے سے سلوشن نکلتا ہے. تو اگر جو لوگ بات کرنے کے بجائے سڑکوں پہ آنا زیادہ پسند کر رہے ہیں تو ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ ان کے لیے تو ہم نے آپشن دیا ہوا ہے کہ آپ جیسے جماعت اسلامی کی وہ دھرنا جاری ہے تو ان کو ہم نے آپشن دیا ہے کہ آپ اپنی امینڈمنٹس لائیں، کیونکہ اس بل کو پاس کروانے سے پہلے سب کو لیٹر لکھے گئے تھے کہ آپ جو ہے وہ امینڈمنٹس دیں. کبھی بھی کسی بھی بات کو خراب نہیں کرتی ہے بلکہ ڈائلاگ سے اس چیز کو سالو کرتی ہے. نہیں تو ابھی تو آپ نے جس طرح کہا کہ ہم نے ڈائلاگ کی سب کو دعوت دی ہے، اور اگر لوگوں کو سڑکوں پہ آنے کا شوق ہے تو ظاہر ہے پھر اس طرح کی ریئیکشنز تو آئیں گے. تو ابھی تو سڑکوں پر پیپلز پارٹی خود بھی نکلنے والی، بلاول صاحب نے اعلان کیا ہے کہ وہ خود بھی مارچ کرنے والے ہیں عمران خان کے خلاف. لیکن میں نے یہ کہا ہے کہ اگر بات کرنے کے بجائے وہ سڑکوں پہ نکلیں گے تو یہ سڑکوں پہ نکلنے سے حل نہیں نکلتے. اور جہاں بات ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اگر بات کی ہے لانگ مارچ کی، تو وہ لانگ مارچ بھی عوام کے لیے ہی کر رہے ہیں. عوام کی جو مشکلات ہیں، جو مہنگائی ہے، جو اس حکومت میں 4 سالوں نے جو کام ہو رہے ہیں وہ ساری ان کے پیچھے کر رہے ہیں. کوئی لسانیت چلانے کے لیے، کوئی انتشار چلانے کے لیے نہیں نکلتے. عوام کی آواز کو نکل کہ جو انتشار چلاتے ہیں، لسانیت کی سیاست کر رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی اگر عوام سے نہیں چل رہی ہے تو 2 الگ چیزیں ہیں. تو ان کو ایک ساتھ نہ کیا جائے. نہیں، یہ بھی کراچی کی عوام ہے اور وہاں بھی عوامی نکلے گی. بہت شکریہ آپ معزز مہمانوں کا پروگرام میں ٹائم دینے کے لیے. ناظرین، اسی طرح کراچی کے حالات ہمیں بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جس طرح جیلانی صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر جنگ ہوئی تو جنگ کریں گے، کیونکہ ڈائلاگز پر بات کرنا، کوئی ڈائلاگز پہ بات کرنے کو کوئی بھی تیار نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی جانب سے، یعنی کہ ان کی ظاہر حکومت اور پولیس کی جانب سے جو ہے وہ ریلی کے اوپر جو ہے شیلنگ اور لاٹھی چارج کیا گیا، تو ڈیفینیٹلی ان کو چاہیے تھا کہ ان کے رہنماؤں میں سے کوئی رہنما آتے اور ڈائلاگ پہ بات کرتے، شاید معاملات طے پا جاتے اور بچے اور خواتین پر یہ لاٹھی چارج نہ ہوتا اور یہ نقصان کراچی کی عوام کو نہ جھیلنا پڑتا. پورے کراچی کا ٹریفک جام ہے اور پورے کراچی کی عوام، کراچی کی ہی عوام پریشان ہے، کیونکہ عوام ہی نکلی ہوئی ہے اور عوام ہی لاٹھی چارج بھی سہ رہی ہے، عوام ہی لاٹھی چارج کر رہی ہے، اور عوام ہی سڑکوں پر اپنی گاڑیاں بند کر کے گھنٹوں کھڑی رہنے پر مجبور ہے. بات وہیں کی وہیں ہے.
देखते हैं कि पाकिस्तान का हल क्या निकलता है और पाकिस्तान किस सिमत में जाता है। वही नाज़रीन, मुझे फिक्र ये नहीं है कि ये मुल्क कैसे चलेगा, मुझे फिक्र ये है कि कहीं ऐसा ही ना चलता रहे। मुझे जी आपसे मुलाकात होगी कल, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान पाइंदाबाद।